era dotato una presa. Ma voi! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. آج بروز جمعرات 29 شعبان المعظم 1441 ہجری بمطابق 23 اپریل سن 2020 بعد از نماز مغرب علماء پشاور کا ایک نمائندہ اجلاس بسلسلہ رؤیت ہلال اور رمضان المبارک 1441 ہجری جامع مسجد قاسم علی خان میں منعقد ہوا. اجلاس میں پشاور اور مضافات کے علماء کرام نے شرکت فرمائی. اجلاس میں شرعی شہادت کی بنیاد پر متفق طور پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ کل بروز جمعۃ المبارک یکم رمضان المبارک 1441 ہجری بمطابق 24 اپریل سن 2020 ہوگی. اللہ کریم سے دعا ہے کہ رمضان المبارک اہل وطن عزیز پاکستان کے باسیوں